ਗੱਦੀ ਨਾ ਗੱਦੀ ਕਾਰ ਬਜ਼ਾਰੀ ਕਾਰ ਬਜ਼ਾਰੀ ਕਾਰ ਬਜ਼ਾਰੀ رمضان المبارک میں روزے داروں کا صبر جواب دے گیا۔ 24 گھنٹے گزر جانے کے باوجود بجلی کا ٹرانسفارمر ٹھیک نہ ہونے پر بند کھرما کے مکینوں نے مین سڑک کو ٹریفک کے لیے بلاک کر دیا۔ احتجاجی مظاہرین نے بجلی کی بندش پر محکمہ برقیات اور حکمرانوں کے خلاف شدید الفاظ میں نعرے بازی بھی کی۔ احتجاجی مظاہرین کا کہنا تھا کہ بجلی کا ٹرانسفارمر خراب ہوئے 24 گھنٹے گزر چکے ہیں، جبکہ شدید گرمی سے روزے داروں کا برا حال ہے، لیکن تاحال برقیات حکام تس سے مس تک نہیں ہو رہے۔ احتجاجی مظاہرین سے مذاکرات کے لیے تحصیلدار میرپور چودھری رب نواز نے موقع پر پہنچ کر برقیات حکام کو متبادل بجلی کا ٹرانسفارمر لگا کر بجلی بحال کرنے کا حکم دیا، جس پر احتجاجی مظاہرین نے متبادل بجلی کا ٹرانسفارمر موقع پر پہنچتے ہی سڑک کو ٹریفک کے لیے کھول دیا۔